مارے لاشائی چند آنکھو سا ملا ملا مارا ایسے دو مارا ایسے دو لگے چکا بھی کر ملا ہاں چاچے ولی محمد کہتے ملا ملا کہا کہتے نہیں سی سکیت ہوتی نہیں مارے مجھ سے پڑھا ہوا ہاں ہلے ہلے ہاں ہلے ہاں اچھی دے کبھی کبھی لکھے کبھی اشار لکھے پھر اندر یہ کبھی ہلو ہجر کبھی ہلو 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 بھیجنی بچی ہاں بارے بس سے ہجر آنا لارے بلی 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 چاہتے ہیں تمہیں بلی لا یا آدھی بابا اسے بلی کھنی ہے آرے بابی آنے کے نا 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 مالا مجھے کو بھی ہے تو گینے یا پہلوان میرا پاہ دے پہلے پہ اوکال اللہ جلے جلے میں عمل میں آئی قدر کے حاضر جو ریس والی ممن دیتا جی ورد میں قرار دیتا تاری جا پیسہ پنے تاری یہ لی ہڑو پتیر میں قبر پہلوان بخاری میں سے آئے قسم ہے ریس والی تاری لگے پہلوان پاہ دے پہلوان پرے خاص کے لیے مقابلہ سچتا ہے قدر کے پہلوان حجر حجر جو آئی کہنا پہنچی اور بتا رہے دیجئے رب کو کہو تھا بابا مقابلہ جاری ہے اجاؤں نے جائے نہ میں نے ایک پہلوان کو بل کی در جو کے پرو رہے تھے قرآن کے قرآن بھلے پہلے آنے بیگال یا ایک خامو شکری گال مجھ بودھو بھلے ملا جو کو کرے تو ویڈی انہیں آنکے پائے نہ ہوتا مکہ بلکل یہ لگے تھا کہ مجھ سے پڑھو کرو بڑھا ہے حجر دا جو کرو ہی نہ ہے آہ دوستہ نہ پینا یہ چاہاں تھا مجھ سے پڑھو نہیں ملو کری ہوا آہی کاچھا ولی میں میں چاہتے چاہتے مجھ سے پڑھو یہ چاہتے ہی نہ ہوتا مجھ سے پڑھا نہ تو کسے میں بکاری ہو کی مجھ ہی نہیں ہوتا انہاں ہوتا مجھ سے پڑھا یہ ہی اکھر دینا چاہتا ہاں خوشی ہے انام یہ اور پرسن مجھ سے بڑھے حالو مرادہ او مرادہ مجھے پہنچے مائک مجھے بابا تو دے مصر بل رکھو آئے رئیس غلام قادر خوش ہے آؤں پانے خوش ہوئے نئی شہر جو اجی نوٹر جی گھر ہاں وہ بہی مالے پہ رکھو گئے سو آنے دے سو ایسو کے لانے کی آئے جا رئیس غلی محمد چاہتے ہو چاہتے ہیں صاحب تو اور بھلو پہر والے ہاں مرال بتا تو جی بھلے پھر ہو مرال بتا ہاں جانا کو بتا جی امیر ابھی کیا ہاتھ بھائی جیا رئیس والی محمد بلو محمد کے اپیل ہے پاور بھلو بھلے پاور دے دل ہو گئے رئیس پاور دے بس شیر دے پاور دے دل دیو رئیس والی محمد چاہتے ہیں پیٹر پھر پنچ شیر دے دیو ہاتھ بھائی جیا پھر دیو پنچ شیر گیا ہاں جانا ہو بھر گئے وہ پنچ سے بہت پیار دے سے معاملی ہے مراد لی گئے علی چاہے مٹھا توں اچھو بھٹائیں وڑی پیرے جاؤں گل بھی باپی دورا مٹھا توں اچھو حدو بھائیا لار بار سخت مقابلہ پہلو اترے خفص کے لیے اپنے پنچوں پر لکیو بابا ہاں حاضر توں اچھو بابا توں اچھو حدو بھائیا پہلو آنے کرلے خاص کے لیے حضر اور قدر کرے اکثر مجھ سے پہلو حدو بھائیا پور پورے خاص کے لیے پھر پنچوں پھر ہزار میں پنچوں کو دے دو بابا بابا سخت مقابلہ ہے کئی تکن توڑ جا جی سونا رسون کے تکے ہی توڑے جا پل بند ہو جائے بابا نوٹا جی محمد حاشم بلا سوئے نام جگری مہربانی مولا بتائے بابا پاور مرائے پاور پاوران ہے پروے خاص کے لیے پل پنچور جاتی ہوا ہے ایڈی زوردار تاری لگایا تو بھیرا دیا राजकीय शागर का आठवें जिला खड़े आए हुए पावर का दौरी मुराद पावर हुए हैं जेब में चाय या सत्य पत्थर दिया बाबा केरानी
جناب سید نسیم جی گال ہے خدا دے قسم ہے ہکری واہ نوتے جی ورکا نثار جی خدا جو کنے سلیم جمال پڑھو نے بے جوڑیا مل تے نا میں سمجھ آئے میرے میں ہزار غریب پہ یہ ہزار والا بڑا والا ہی تو دے اللہ تو رائے اس بڑے قدر کرے ہزار ہم شیر کا عبداللہ بن ودی دے پالا پال پالا خاص کے لیے پڑھو ابھی رشیدی کا تھا پہلوان مراد لے جاؤ شیدی جگہ مکمل ہو رہے
مرانا تجرات یا مرانا تجرات یا عطا دے بے مرانا ہاں اللہ یہی ملت ہے اور پلے تو تے کرایا دو مجھے گھر جو پلے رکھنا ہے بھائی ملت ہے عطا تھانا نہ ملا کرایا ہٹ بھائی سخت مقابلہ ہے مقابلہ جاری ہے پلے بابا سے ہاں جاری ہے پہلوانا لاجت پہلوان پلے خوشو رئیس پان بھورے پڑے بھورا اگل مچا کے لاجت کے جاری ہمارے پہلوان خوشو راپنلوا حیات باجی آلہ جلے دوانی پہلوانا اے رئیس ولی محمد چاہتے کے ملو محمد کے سبین امیران کے اپنی لگا اللہ جلے